عام شاگیب اینڈ دس از ماسٹر ڈیک. سو آج ہم کرنے جا رہے ہیں آئیکو 3 کا کیمرہ ٹیسٹ. سو یہاں پر آپ کو فرنٹ میں یہاں پر 16 میگا پکسل کا کیمرہ دیکھنے کو ملتا ہے, اور اگر بیک کیمرے کی بات کریں تو یہاں پر آپ کو 48 13+13+2 میگا پکسل کا سیٹ اپ دیکھنے کو ملتا ہے, جس میں آپ کو وائڈ اینگل بھی دیکھنے کو ملے گا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ فون سے آپ را میں بھی فوٹو کھینچ سکتے ہیں, وہ بھی 12 میگا پکسل پر. سو وداؤٹ فردر اڈو لیٹس گیٹ اسٹارٹ. سو آئیکو کے فرنٹ کیمرے سے آپ کو کچھ اس طرح سے ویڈیو دیکھنے کو ملے گی. 16 میگا پکسل کا یہاں پر کیمرہ ہے, تو آپ کو کوالٹی کچھ اس طرح سے دیکھنے کو ملے گی. اگر آپ یہاں پر چلتے ہوئے ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں تو آپ کو کچھ اس طرح سے ویڈیو سیمپل دیکھنے کو ملے گا. اگر میں یہاں پر تھوڑا سا رن کرتے ہوئے یہاں پر ویڈیو اگر میں کلک کرتا ہوں